جس کا ہر گاؤں میں اٹھے ختم نبوت کے نبوت جس کا ہر گاؤں میں اٹھے ختم نبوت لوڑا شریف سے پیغام ہے عشق مصطفیٰ جنت کی ضمانت ہے جس کے دل میں اس لیے کوئی میری خاطر نہیں نہ ہمیں اپنی درگاہوں کی تعریف کرنے کی ضرورت ہے نہ اپنی پیری مریدی کی تعریف کرنے کی ضرورت ہے ہمارا ہر سانس تاج دارے ختم نبوت پہ قربان ہے تاج دارے ختم نبوت تاج دارے ختم نبوت اس لیے میرا پیغام ہے آپ سارے یہ مجھ سے وعدہ کریں کہ ہم اپنے دل کے اندر محبت رکھیں گے حضور کی محبت ہی جنت کی ضمانت ہے آپ ذرا ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں اور میں نے انشاءاللہ تعالی پوری دنیا کے اندر عالمی تاج دارے ختم نبوت کانفرنس منعقد اس لیے کی ہے کہ مجھے یہ غرض نہیں کہ میں اس نام سے اس سفر کی درجے طرف جا رہا ہوں یاد رکھو تمہاری ساری عبادتیں تمہاری ساری زیارتیں جب تیسرا سوال ہوگا چہرہ مصطفیٰ کریم دکھایا جائے گا اور جس کو حضور نے کہا یہ میرا ہے تو اس کے سارے کام ٹھیک ہو جائیں گے تاج دارے ختم نبوت تاج دارے ختم نبوت ست کے لیے جس کا ہر گاؤں میں اٹھے ختم نبوت کے نبوت جس کا ہر گاؤں میں اٹھے ختم نبوت کے لیے سر میرا ڈھال